बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं बाबर हयात और आप देख रहे हैं 24/7 उर्दू न्यूज पर बाबर हयात शो। व्हाट एन अमेजिंग डिस्प्ले ऑफ बैटिंग फ्रॉम पाकिस्तानी ओपनर्स शान मसूद और बाबर आजम आज केप टाउन के न्यूलैंड स्टेडियम में टेबल माउंटेन के नीचे छा गए। हिस्ट्री क्रिएट कर दी है पाकिस्तान के दोनों ओपनर्स ने और पाकिस्तान के क्रिकेट फैंस के अलावा जनूबी अफ्रीका की टीम को और जनूबी अफ्रीका के क्रिकेट फैंस को हैरान करके रख दिया है पाकिस्तान ने और उनको अपने नाखून चबाने पे, अपनी उंगलियां चबाने पे मजबूर कर दिया कि आखिर हमने पाकिस्तान को फॉलो ऑन क्यों करवाया। ये एक बड़ी टैक्टिकल मिस्टेक साबित हो सकती है इस टेस्ट मैच को लेकर के। बट व्हाट एन अमेजिंग कमबैक फ्रॉम पाकिस्तान। कल के जीरो आज के हीरो बन गए, बल्कि आज के जीरो आज ही हीरो बन गए। अगर मैं ये कहूं तो बिल्कुल गलत नहीं होगा। दिस इज वाई आई यूज टू कॉल टेस्ट क्रिकेट इज द बेस्ट क्रिकेट। ये वो क्रिकेट है जो वाकई आपके कैरेक्टर को टेस्ट करती है और जिसमें आपको मौका मिलता है कि आप अपनी गलतियों को सुधारें और कम बैक करें, और वही आज पाकिस्तान की टीम करते हुए दिखाई दी। इस पे बात करेंगे तफसील के साथ, बात करेंगे शान मसूद की कायदाना इनिंग्स के हवाले से। बहुत ही बड़ी उनकी जानिब से इनिंग्स आज देखने को मिली है, बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत क्रूशल उनके कैरियर को लेकर के, जिसके हवाले से मैं बात कर रहा था, कल भी बात की थी। और इसके अलावा इस साल के शुरू में मैंने बाबर के हवाले से कुछ प्रेडिक्शन की थी, अल्हम्दुलिल्लाह वो भी करेक्ट साबित हो रही है। बाबर आजम इज बैक विद द बैंग इन द फॉर्म और 2025 का आगाज बाबर आजम के लिए काफी जबरदस्त हो रहा है। हालांकि वो नहीं हो पाया जो आप चाह रहे थे, जो मैं चाह रहा था, जो हम सब चाह रहे थे। बट ओवरऑल ग्रेट बाउंस बैक फ्रॉम पाकिस्तान, और जनूबी अफ्रीका को आज इस मैच में गुस्से में आने पे मजबूर कर दिया है पाकिस्तान के इन दो बल्लेबाजों ने। बात करेंगे तफसील के साथ, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश कि अगर आप हमारे नए व्यूअर हैं तो प्लीज हमारे इस चैनल को जल्दी से कर लीजिएगा सब्सक्राइब और बेल आइकन को पुश करना मत भूलिएगा। मुझे फॉलो कीजिए इंस्टाग्राम पे @बाबर हयात शो और हमारे पेज को फेसबुक पे लाइक कर लीजिएगा। ये जो खनखनाती हुई आवाज आप तक पहुंच रही है और इस आवाज में जो जोश और जुनून है, इसमें एक मेहरबानी तो डॉक्टर फैज साहब की है जिन्होंने हमें ये जबरदस्त किस्म का माइक गिफ्ट किया, लेकिन साथ में मेहरबानी है बाबर आजम और शान मसूद की, जो एक बोरिंग टेस्ट मैच से, एक सॉर्ट ऑफ नाइटमेयर से पाकिस्तान को वापस लेकर के आए हैं। एक जिसको आप कहते हैं एक होपफुल कंडीशन में, एक ऐसी कंडीशन में कि पाकिस्तान के क्रिकेट फैंस आज रात सुख की नींद सो पाएंगे, सुकून की नींद सो पाएंगे। और वो मैच जिसको जनूबी अफ्रीका के क्रिकेट फैंस चाहते थे कि वो आज ही खत्म हो जाए, और जनूबी अफ्रीका की टीम भी चाहती थी कि केप टाउन की विकेट ऐसी है कि हम पाकिस्तान को फॉलो ऑन करवा रहे हैं और पाकिस्तान की टीम आज ही आउट हो जाएगी और अगले 2 दिन हम पुरसकून अंदाज में गुजारेंगे। जैसे विकेट कीपर जो थे वो बेगिंडम क्या नाम है उसका, जिसने आज बहुत सारे कैचेस पकड़े हैं, उसको वो बार बार कह रहा था कि आज पता नहीं आज मैच खत्म होता है या नहीं, या कल पे चला जाएगा, या क्या पता डे 5 पे चले जाए। तो इस पे कहने पे मजबूर कर दिया, पंप अप कर दिया, बाबर आजम के साथ झगड़ा, बाबर आजम के साथ गाली गलौज करते हुए नजर आए हैं जो मल्डर हैं वो। उसके बाद ये जो इनका विकेट कीपर है, ये तो बहुत ही चालू चीज लगता है। वैसे मैंने हिसाब लगाया, ये पहले कामरान गुलाम के साथ भी ये आया था। कामरान गुलाम ने तो इतने बड़े बड़े फक्कड़ तोले थे इसको। बाबर आजम इज नॉट लाइक ऑफ अ गाय कि जो इस किस्म की हरकत करे, और वो ज्यादातर गुस्से में भी नहीं आता, लेकिन उसने बहुत बदतमीजी की है। और मुझे लग रहा है
کہ اسی نے محمد رضوان کو بھی آج پہلی اننگز میں جب پاکستان کھیل رہا تھا تو محمد رضوان 46 پہ موجود تھے اور وہاں پہ محمد رضوان جذباتی ہوئے اور کریز سے باہر نکلے اور باہر نکل کر انہوں نے چوکا لگانے کی کوشش کی تو وہاں بھی ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے انہوں نے کوئی سلیجنگ کی ہے. بائی دا وے اس بار جنوبی افریقہ کی ٹیم جو ہے وہ بہت بلو دا ایوریج نظر آ رہی ہے اپنے ایٹیٹیوڈ میں. حالانکہ جنوبی افریقنز جو ہیں وہ اتنے برے کبھی بھی نہیں ہوئے, مطلب سلیجنگ کے حوالے سے جنوبی افریقن اتنے مشہور نہیں. اور آج تو بابر اعظم کے ساتھ ہاتھا پائی ہونے والی تھی. امپائر دھرما سینا جو ہے سری لنکا کے, انہوں نے بیچ بچاؤ کروایا ہے اور انہوں نے بات کی ان سے, اور بعد میں وکٹ کیپر سے الگ بلا کے وہ بات کرتے رہے کہ تم آرام سے ٹھہر جاؤ, سکون کرو, تمہیں اپنی دائرے میں رہو. بہرحال یہ سب کچھ کیوں ہوا؟ یہ سب کچھ اس لیے ہوا کہ پاکستان کی ٹیم آج پہلی اننگز میں جو جنوبی افریقہ ہے ان کے 615 کے ڈھیر تلے ایسی دبی پہلی اننگز میں کہ پاکستان کی پوری ٹیم صرف 194 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی. یہ جسٹ امیجن کہ یہ کتنا بڑا پاکستان کے لیے آج شرمندگی کی بات تھی. اور یقین کیجئے میں نے تو میچ بند کر دیا تھا, میں نے کہا یار یہ لوگ کیا کرکٹ کھیل رہے ہیں. حالانکہ بیچ میں ہمیں بابر اعظم کی 50 بھی نظر آئی, بیچ میں ہمیں بابر اعظم اور محمد رضوان کے درمیان آئی تھنک سو کوئی 98 رنز کی شاید پارٹنرشپ تھی ان دونوں کے درمیان, بڑی اچھی پارٹنرشپ نظر آ رہی تھی. اور ایسے لگ رہا تھا کہ 64 for 5 جو کل ہم نے دیکھا تھا 64 for 4 پاکستان, اس سے پاکستان جو ہے وہ نکل آیا ہے اور پاکستان اچھی کرکٹ کھیلنے جا رہا ہے آگے چل کے. امید تھی کہ پاکستان کم از کم 250-300 تو بنا ہی جائے گا, لیکن شروع میں آپ کو پتا ہے کہ شان مسعود جلدی آؤٹ ہو گئے, جو سعود شکیل ہیں انہوں نے بھی سیم شان مسعود والی شاٹ کھیلی, وکٹس تھرو کی پاکستان کے پلیئرز نے. اور آج جو محمد رضوان نے شاٹ خاص طور پہ کھیلی, بابر اعظم تو ان لکی رہے کہ ان کو جو ہے وہ لیگ سٹمپ کے باہر جو ہے وہ بال ٹچ ہو گئی بیٹ کے ساتھ اور انفارچونیٹ وے میں وہ آؤٹ ہوئے. لیکن یہاں پہ محمد رضوان بہت زیادہ ان پہ افسوس ہوا کہ ٹھیک ہے بھلے انہوں نے آپ کو کچھ کہا بھی ہے, لیکن یہاں پہ 46 پہ جب آپ کا کپتان آؤٹ ہو کے پیویلین میں جا چکا ہے, ساری کی ساری ذمہ داری آپ کے اوپر ہے, تو آپ کو وہ شاٹ نہیں کھیلنی چاہیے تھی. اور اگر آج پاکستان یہ میچ آج ہی ہار چکا ہوتا تو پاکستان آج ہم محمد رضوان کو پیٹ رہے ہوتے کہ تم نے یہ کیا کیا محمد رضوان, تم نے پاکستان کو جو کچھ امید تھی اس کو بھی ستیہ ناش کر دیا, اس کے اوپر بھی پانی پھیر دیا. اس کے بعد پھر پاکستان کا کوئی بلے باز جو ہے, ویسے تو اس کے بعد رہ کون گیا تھا, جو سلمان علی آغا سٹارٹ اچھا کیا, کچھ کپل آف گڈ شاٹس بھی کھیلی, لیکن جب آپ کے اوپر اتنا بڑا سکور کا پہاڑ ہو اور آپ جو ہے وہ اس کے بعد آپ کے سارے ٹاپ کے لوگ آؤٹ ہو جائیں اور نیچے صرف آپ کے عامر جمال ہو, تو پھر آپ کو بھی دماغ میں ہوتا ہے. اور وہاں پہ کشف مہاراج آئے اور انہوں نے اثر ڈالا, وہ وکٹ لے گئے. اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ کشف مہاراج نے 1-2 وکٹیں لی پاکستان کی, اور یوں پاکستان کی ٹیم پوری 194 بنا کے آؤٹ ہو گئی. تو وہاں پہ ایسے لگ رہا تھا کہ یار یہ اب مجھے ویسے ایسے لگ رہا تھا کہ جنوبی افریقہ والے جو ہیں وہ فالو آن نہیں کریں گے پاکستان کو, وہ جسٹ جو ہے انفورس نہیں کریں گے فالو آن, وہ خود سے بیٹنگ کریں گے اور اس کے بعد پھر آج کا دن مکمل وہ بیٹنگ کریں گے اور پھر پائل اپ کر دیں گے. ایک کوئی جو ہے وہ 450 کے قریب تو پاکستان کے ڈیفیسٹ تھا, تو اس کو مزید پائل اپ کر کے تو 600 کے قریب پہنچا دیں گے اور پاکستان کو 600 کا ٹارگٹ دیں گے چوتھے دن. لیکن یہاں پہ جنوبی افریقہ نے ایک بہت بڑا بلنڈر کیا ان کے حساب سے. اس میچ میں یہ گیم چینجنگ ٹیکٹیکل مسٹیک ہو سکتی ہے کہ آپ نے یہ سوچ لیا کہ پچ جو ہے اب اس میں وہ جان آ گئی ہے, وہ دم خم آ گیا ہے کہ ہم پاکستان کی جو 194 پہ آل آؤٹ ٹیم تھی اس کو ہم دوبارہ آج ہی آل آؤٹ کر لیں گے اور یہ میچ جیت جائیں گے. لیکن وہاں پہ پاکستان کے دونوں اوپنرز نے کیا زبردست قسم کا کیریکٹر شو کیا ہے, کیا کمال کا کم بیک پاکستان کے کپتان شان مسعود کی جانب سے, اور ساتھ میں بابر اعظم کی شاندار اننگز, خوبصورت اننگز. شان مسعود نے بہت کمال کی اننگز کھیلی ہے, کپتانی باری تو آپ اس کو کہیں گے, اور ایک ایسا بندہ جو گرا ہوا ہے جس کو بہت زیادہ کرٹیسزم کا
निशाना बनाया जा रहा है, जिसको कहा जा रहा है कि भाई तुम बाहर निकल जाओ, तुम कप्तानी के काबिल नहीं हो, तुम खुद से बल्लेबाजी नहीं कर रहे, उसको बहुत ज्यादा क्रिटिसाइज किया जा रहा है। वो बंदा एक हाई क्लास, हाई वैल्यू इनिंग्स खेलता है और सेंचुरी स्कोर करता है जनूबी अफ्रीका के खिलाफ, जनूबी अफ्रीका में, केप टाउन में, उस वक्त जब आपकी टीम फॉलो ऑन का शिकार है। देखिए ये सर्कमस्टांसेस बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत इजीली यू कुड हैव बीन कैरीड अवे, और आज आप ये मैच हार सकते थे। अभी भी पाकिस्तान इस मैच में को बहुत आइडियल कंडीशन में नहीं है, क्योंकि उन्होंने पहली इनिंग्स में स्कोर ही इतने बना दिए, और आप जो पहली इनिंग्स आपने खेली है उसमें आप सिर्फ 194 बना सके। तो अगर आपने पहली इनिंग्स में को 300 के करीब बनाए होते और उसके बाद फिर वैसे आपको बाय द वे उन्होंने फॉलो ऑन करवाना, एनफोर्स ही नहीं करना था, और उन्होंने फिर खुद से स्कोर बना के फिर आपको चौथे दिन लेके आना था। अब उन्होंने जो गलती की है, देखिए वो गलती पे तो आगे चल के मैं बात करता हूं, लेकिन पहले मैं बाबर आजम की इनिंग्स की तारीफ कर लूं। मुझे एक गट फीलिंग थी कि बाबर आजम के लिए 2025 का साल इंशाल्लाह एक बेहतरी का साल होगा, एक उनकी कैरियर में दोबारा बूम आएगा। वो जो टेस्ट क्रिकेट में कितने अरसे से वो 19-20 इनिंग्स खेल चुके थे, वो 50s नहीं कर पा रहे थे, और कोई एक 50 भी नहीं की थी। अब उन्होंने बैक टू बैक 3 50s की हैं, और आज तो वो एक सेंचुरी करने के बिल्कुल करीब करीब पहुंच चुके थे, मगर वो रह गए। शान मसूद उससे एक बॉल पहले, शान मसूद ने बाबर को कहा भी बाबर ध्यान से, बट बाबर जो थे वो बिल्कुल रिदम में थे, और उनको बॉल फुटबॉल लग रही थी, और उनको ऐसा लग रहा था कि आज का दिन वो आ गया है। जब शान मसूद दूसरी तरफ ऑलरेडी सेंचुरी कर चुके थे, तो उनको लग रहा था कि आज का दिन ये आ गया है कि आज बाबर की सेंचुरी भी पक्की है। बट अनफॉर्चुनेटली आज का दिन हमारा किसी हद तक थोड़ा सा खट्टा हो गया, कड़वा हो गया। बहुत मीठा चल रहा था, खास तौर पे जब पाकिस्तान की सेकंड इनिंग स्टार्ट हुई उसके बाद से, लेकिन वहां पे आके अनफॉर्चुनेटली बाबर आजम 81 रन बना के आउट हो गए। लेकिन उसमें कुछ बहुत आउट क्लास, बहुत शानदार इनिंग जो शॉट्स थी वो बाबर आजम के बल्ले से हमने देखी, वो कवर ड्राइव्स देखी, वो बैकफुट पंचेस देखे, वो कवर के ऊपर इसके अलावा वो फ्लिक्स हमने देखी, वो स्ट्रेट ड्राइव्स देखी, स्पिनर को, कश्यप महाराज को बड़े अच्छे तरीके से खेलते हुए वो नजर आए। तो ओवरऑल बाबर आजम इज बैक इन द फॉर्म, विच इज अ वेरी बिग एंड गुड न्यूज फॉर पाकिस्तान क्रिकेट एंड स्पेशली फॉर टेस्ट क्रिकेट, क्योंकि बाबर आजम की टेस्ट क्रिकेट की जो फॉर्म लेटली थी दैट वाज नॉट गुड। तो ये दोनों ने मिलके 200 प्लस की जो पार्टनरशिप लगाई है, इट्स अ सॉर्ट ऑफ हिस्ट्री जो आज क्रिएट हुई है। पाकिस्तान ने जनूबी अफ्रीका के खिलाफ इतनी बड़ी ओपनिंग पार्टनरशिप आज तक कभी भी नहीं लगाई। आपको पता है कि इस सीरीज की सबसे बड़ी पार्टनरशिप है। इतनी बड़ी पार्टनरशिप पूरी सीरीज में नहीं लगी, ठीक है, ओपनिंग की। उसके बाद पाकिस्तान की ये हाईएस्ट एवर ओपनिंग पार्टनरशिप है अगेंस्ट साउथ अफ्रीका। तो और भी काफी सारी रिकॉर्ड्स जो हैं वो बने हैं इस पार्टनरशिप को लेकर के, लेकिन शान मसूद ने वो कर दिखाया है कि जिसका हम कह रहे थे कि शान मसूद की कप्तानी और टीम में जगह अगर बच सकती है तो शान को एक बड़ी इनिंग्स खेलनी पड़ेगी, कुछ करना पड़ेगा बतौर कप्तान। ठीक है, आपसे ऑन फील्ड कप्तान अभी आप लर्निंग भी कर रहे हैं, सीख भी रहे हैं, बहुत कुछ आपके हवाले से कहा जाता है, और फिर यह भी कहा जाता है कि शान मसूद के साथ कुछ ज्यादती भी हुई है, उनको वो बॉलर्स नहीं दिए गए इस सीरीज में जो यहाँ की कंडीशंस को के हवाले से बेहतर होते। मैंने खुद ये सुना है शान मसूद की जुबानी। अब ये मैं आपको बता रहा हूं, मैं आई वॉज स्टैंडिंग बाय हिम इन कायदे आजम ट्रॉफी, जब वो ये बात कर रहे थे कि मैंने आकिब भाई से कहा है कि मुझे हारिस रऊफ दें, और शाहीन शाह अफरीदी के हवाले से वो कह रहे थे कि शाहीन बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा इस टेस्ट सीरीज में, क्योंकि यहां पे जो है ना 7वें 8वें नंबर पे जाके अगर कोई बंदा 25-30 रन भी बना लेता है ना तो वो भी बड़े काउंट होते हैं, 20-25 रन, 30 रन। तो शाहीन शाह अफरीदी एक प्रॉपर ऑलराउंडर है, ये मैंने कप्तान की जुबान से सुना। तो अब आप देखिए कि दोनों लोग उसको नहीं दिए गए,
ٹھیک ہے. تو پاکستان کی جو اسپیڈسٹرز تھے وہ ٹیم کا حصہ نہیں تھے, سب بالر 120s 130s والے تھے, اور جو جس پہ امید تھی نسیم شاہ وہ بھی آؤٹ آف ٹچ ہو گیا, آؤٹ آف فارم ہو گیا, اور وہ بھی اس میچ میں نہیں تھا. اور اوپر سے آپ کا ایک بہت امپورٹنٹ پلیئر ہے جس کا نام سائم ایوب ہے, وہ اس سیریز سے کیا اگلے 6 ہفتے کے لیے منیمم کرکٹ سے باہر ہو گیا, چیمپئنز ٹرافی سے آلموسٹ باہر ہو گیا. حالانکہ اس کے حوالے سے ایک اچھی خبر یہ آئی ہے کہ چیئرمین صاحب نے اس کو جو ہے وہ فوری طور پر انگلینڈ بھیجنے کا فیصلہ کیا ہے کہ وہاں پر جو ڈاکٹر ہیں, آرتھو کے ڈاکٹرز ہیں, سپورٹس آرتھو کے, ان سے اس کا علاج کروایا جائے اور اس کو بیسٹ ٹریٹمنٹ دی جائے, کیونکہ وہ پاکستان کا بہت بڑا سپر سٹار ہے ماشاءاللہ. یہ اچھی چیز ہے کہ آپ کو اس کے معاملے میں سیریسلی لینا چاہیے, اور پراپر اس کی ٹریٹمنٹ ہوگی تو وہ جلد میدانوں میں واپس آئے گا, کیونکہ آگے چل کے ایشیا کپ ہے, پھر 2026 کا T20 ورلڈ کپ ہے, اس سے پہلے PSL ہے, obviously اس میں بھی ہم اس کو کھیلتے ہوئے دیکھیں گے. اینڈ who knows کہ چیمپئنز ٹرافی کے اگر سٹارٹ میں نہیں تو جو آخری حصہ ہے اس کے سیمی فائنل میں اگر پاکستان کی ٹیم پہنچتی ہے, سیمی فائنل اور فائنل میں, تو وہ واپس آ سکتے ہیں. تو یہ اتنے سارے جھٹکوں کے باوجود یہ ہے کہ پہلا ٹیسٹ میچ پاکستان بہت قریب پہنچ کے ہارا, بہت اچھا ٹیسٹ میچ کھیلا, آپ جو مرضی کہیں, لیکن بہت اچھا ٹیسٹ میچ پاکستان کھیلا. اور یہاں پر پاکستان کی ٹیم جو اس حد تک ڈاؤن اینڈ آؤٹ تھی, اگر اس کا کپتان ایک سینچری کرتا ہے اور وہ سینچری تک قائم رہتا ہے, پورے دن کے اینڈ تک وہ قائم رہتی ہے اس کی اننگز, اور بابر اعظم اس کا بھرپور ساتھ نبھاتے ہیں, تو یہ ایک بہت پازیٹیو سائن جاتا ہے آپ کے ڈریسنگ روم کو. اور ایک تھوڑا سا پرابلمٹک ہے یہ جنوبی افریقہ کے لیے, کیونکہ اب دیکھیے نا 200 پلس رنز پاکستان بنا چکا ہے, 213 رنز, اور صرف ایک کھلاڑی پاکستان کا آؤٹ ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ بائی دا وے خرم شہزاد نے آخر میں آگے اچھا ساتھ نبھایا, صرف ایک کھلاڑی پاکستان کا آؤٹ ہے. اور اس کے بعد آپ دیکھیے کہ 208 رنز کا ٹریل اب باقی رہ گیا ہے. ہو نوز کہ یہاں پہ آئے کامران غلام کھیلے, کیونکہ یہ کنڈیشنز جسٹ لائک پاکستان. مجھے تو ایسے لگ رہا ہے بائی دا وے ملتان کی پچ اٹھا کے یہاں پہ لے آئے, اتنے رنز بن گئے ہیں اس کے اوپر. اور پاکستان نے تو آج, بابر اعظم نے تو آج ایک دن میں دو ہاف سینچریز کر لی ہیں بھائی. آج پہلے بھی وہ ہاف سینچری کر کے آؤٹ ہوا, اس کے بعد پھر ہاف سینچری کر کے, ایک دن میں 2 بار بابر اعظم آؤٹ ہوا ہے, اور دونوں بار ہاف سینچری کر کے گیا ہے. تو یہ بھی بڑی زبردست چیز ہے, بیک ٹو بیک, اور اچھا اس کا بلہ چل رہا ہے. شان مسعود نے بہت اچھی اننگز کھیلی ہے, بہت ہائی کوالٹی فلالیس اننگز کھیلی ہے, کچھ چانسز نہیں دیے, زبردست اس نے بیٹنگ کی ہے, پازیٹیو بیٹنگ کی ہے, یہ نہیں کہ ٹک ٹک کرتے رہے پاکستان کے. اور یہ پاکستان کا آج جو تھا وہ سب سے پازیٹیو پوائنٹ تھا کہ پاکستان نے جو ہے وہ کرنٹ رن ریٹ پاکستان کا جو ہے وہ 4.34 ہے. پاکستان نے ملا جلا کے آج جو ہے وہ اچھے خاصے رنز بنا دیے ہیں, سمجھ لیں اوور 400 رنز پاکستان نے آج بنائے ہیں. تو یہ ایک زبردست قسم کا پاکستان کی طرف سے جو ہے وہ پاکستان کی طرف سے زبردست قسم کی پرفارمنس. اوور 400 تو نہیں ہے, مطلب 400 کے قریب میری میتھمیٹکس کی کیلکولیشن جو ہے نا وہ تھوڑی سی ماٹھی ہے, لیکن بہرحال دیکھیے کہ 4.34 اٹس اے ویری ہائی رن ریٹ ان دی ٹیسٹ کرکٹ, اور جنوبی افریقہ سے بھی زیادہ ہے. تو اگر اسی کے حساب سے پاکستان چلتا رہا تو کل کے دن تو پاکستان جو ہے وہ اچھا خاصا لیڈ لے جائے گا. تو کیا یہ پاسبل ہوگا یا نہیں ہوگا, امید تو ہمیں دلا دیا. آگے دیکھیے نا, آپ کے پاس بلے باز ابھی پڑے ہوئے ہیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ. آپ کے پاس ابھی کامران غلام ہے, آپ کے پاس سعود شکیل ہے, محمد رضوان ہے یار, کپل آف سینچریز فرام دیم. اینڈ ہو نوز کہ آپ کو 200-250 رنز کا ان کو ٹارگٹ دے کے آخری دن 5ویں دن ان کو پچ کے اوپر بٹھا دیں. جنوبی افریقہ نے آج جو سب سے بڑا بلنڈر کیا ہے وہ انہوں نے پاکستان کو فالو آن انفورس کر کے کیا ہے, اور انہوں نے سمجھا کہ یار یہ اب فارغ ہو جائیں گے, یہ اڑ جائیں گے, یہ آؤٹ آف سلیبس آ گیا ان کے لیے. اٹ واز اے بگ سرپرائز کہ پاکستان اس طرح سے باؤنس بیک کر سکتا ہے. اور اب یہ پرابلم ہو گیا کہ آج انہوں نے ایک بہتر پچ پہ پاکستان کو بلے بازی کروا دی ہے, جبکہ ان کے پاس بھرپور موقع تھا کہ وہ آج خود سے بیٹنگ کے لیے آتے
اپنے بالرز کو ریسٹ دیتے اور کو 100 150 200 اور بناتے آج کے دن میں. ٹھیک ہے 200 بنا لیتے آج کے دن میں اور بنا کے جیسے پاکستان نے بنایا وہ بنا سکتے تھے 200 اور بنا کے پاکستان کو کل کے دن چوتھے دن جو ہے وہ بیٹنگ کی دعوت دیتے جب پچ مزید ڈیٹیریوریٹ کر جاتی اور سپنر خاص طور پہ کشف مہاراج جو ہیں وہ بگ ایکشن میں آتے. آج جو تھی وہ ہو رہی تھی ٹرن ہو رہی تھی بال بٹ لیکن ٹو مچ نہیں تھی اور کوئی بہت سپیڈ سے نہیں تھی جو مینیجیبل تھی. چوتھا دن پہنچ گیا جی میچ چوتھے دن اور کیا پاکستان کچھ حیران کن کر دے گا. 1956 میں واحد پاکستان کے ساتھ یہ ہوا ہے کہ پاکستان کو فالو آن ہوا ہو اور پاکستان وہ میچ جیت گیا ہو. نیور ایور اٹ ہیپنڈ اگین. مطلب وہ ہارا نہ ہو, جیتا نہیں ہے, وہ میچ بچا لیا ہو پاکستان نے 1956 میں, جب نہ آپ کا کوئی نام و نشان تھا نہ ہمارا تھا. موسٹ آف دیم میرے کچھ بزرگ اگر دیکھ رہے ہو تو وہ الگ بات ہے. تو اس سے اب آپ اندازہ لگائیں کہ اگر پاکستان یہ ٹیسٹ میچ بچانے میں کامیاب ہو جاتا ہے اتنے بڑے ڈیفیسٹ کے بعد تو یہ بہت بڑا پاکستان کے لیے ایک ہسٹری ہوگی. بٹ امید پہ دنیا قائم ہے. ٹیسٹ کرکٹ ہے, پتہ نہیں کل کیا ہوتا ہے. آج اگر پاکستان ہیرو ہے تو کل زیرو بھی ہو سکتا ہے. بٹ ون تھنگ کہ کم از کم ہمیں فائٹ نظر آئی ہے, کچھ انٹینٹ نظر آئی ہے, کچھ پازیٹیوٹی نظر آئی ہے, کچھ رنز نظر آئے ہیں اور پاکستان نے جو پہلی اننگز میں آسانی سے جنوبی افریقہ کو اپنی وکٹیں دی ہیں وہ کم از کم پاکستان کے پلیئر ولنگ نہیں ہیں دینے کے لیے. کل کیا ہوتا ہے اس کے لیے ہمیں کل کا انتظار کرنا پڑے گا. ہوپ فلی گڈ نیوز ول کم فار پاکستان دس ایئر موونگ فارورڈ. بابر حیات کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.